والفتنة اکبر من القتل، یہ پہلے بھی آ چکا ہے والفتنة اشد من القتل، اب آیا والفتنة اکبر من القتل. فتنہ ہر وہ کیفیت ہے جس میں صاحب ایمان کے لیے ایمان پر قائم رہنا اور اسلام پر عمل کرنا مشکل ہو جائے. آج کا پورا معاشرہ فتنہ ہے، اسلام پر عمل کرنا مشکل ہے، بدماشی کے راستے کھلے ہوئے ہیں، حرام خوری کے راستے کھلے ہوئے ہیں. حلال عقل حلال، دانتوں پسینہ آئے تو شاید نصیب ہو. شادی کے نکاح کے راستے بند کیے ہوئے ہیں، یہ شرطیں ہیں اور یہ شرطیں ہیں اور یہ شرطیں ہیں اور یہ ہے اور یہ چیزیں لازمی ہیں، اور زنا کے راستے کھلے جائیے. جس معاشرے کے اندر جب غلبہ باطل کا ہوگا، حق پر چلنا ممکن نہیں رہے گا. وہ جو باطل کا غلبہ ہے وہ سب سے بڑا فتنہ ہے. بل فتنہ تو اکبر من القاتل، فتنہ جو ہے بہت بڑی شے ہے قتل کے مقابلے میں.